अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। BA सेकेंड ईयर सब्जेक्ट उर्दू की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का खैर मकदम है। आज हम पेपर सेकंड शायरी और तर्जुमा के निसाब में शामिल गज़ल मोमिन खां मोमिन हिस्सा चारुम का मुताला करेंगे। नाजरीन, इससे पहले के वीडियो में हमने मोमिन खां मोमिन का तारुफ़ और उनकी हालत ज़िंदगी, गज़ल नंबर 1, गज़ल नंबर 2 और गज़ल नंबर 3 का जायज़ा लिया था। आज हम गज़ल नंबर 4 का जायज़ा लेंगे। गज़ल नंबर 4 का पहला शेर है, आँखों से हया टपके है अंदाज़ तो देखो, है बवा लहुस पर भी तुम सितमनाज तो देखो। मोमिन अपने महबूब पर तंज करते हुए फरमा रहे हैं कि जनाब बहुत ज़्यादा शर्मीले अंदाज में रहते हैं, लेकिन इस शर्म के पीछे जो सितमनाज होता है उसका जवाब नहीं। जाहिर है कि ये सितम इनकी सितम के हरीस लोगों पर ही होंगे और हम भी इनमें से एक है, यानी कि ज़ाहिर कुछ है और बातिन कुछ है। यानी मोमिन इस शेर में कह रहे हैं कि हमारा जो महबूब है, हमारा जो माशूक है, वो इतना शर्मीला है कि उसकी आँखों से जो है हमेशा हया टपकती है। ऐसा लगता है जैसे बहुत शर्मीले हैं, किसी से कुछ नहीं कहते। लेकिन जब सितम पजीरी पर आते हैं, किसी को जब गम देते हैं तो इतना देते हैं कि वो आदमी अपने आप को जो है गमज़दा माहौल के अंदर मुब्तला कर लेता है। और ये गम जो है वो महबूब माशूक सिर्फ उन्हीं को देते हैं जिनसे उनको मोहब्बत है। तो इसमें मोमिन ने अपने महबूब की के ज़रिए मिलने वाले ज़ाहिरी और बातिनी अंदाज की तरफ तवज्जो की है कि हमारा महबूब ज़ाहिर से तो अलग है और बातिन से अलग है। अगला शेर है, इस बुत के लिए मैं हवस हूर से गुजरा, इस इश्क खुश अंजाम का आगाज़ तो देखो। मोमिन अपने महबूब के इश्क में इतने डूब गए हैं कि इनको उसके मुकाबले में जन्नत की हूर भी पसंद नहीं आई। यानी कि उसका हसीन पेकर भी हूर से ज़्यादा दिल फरेब समझते हैं और ये उनके इश्क का आगाज़ है। उम्मीद है कि जब आगाज़ ऐसा है तो फिर अंजाम कैसा होगा। यानी इस शेर में मोमिन कह रहे हैं कि उनका महबूब जो है जन्नत की हूर से भी ज़्यादा हसीन और ख़ूबसूरत है। और वो जब इतना महबूब अपना इतना हसीन और ख़ूबसूरत है, ये जो हमारे इश्क में हमने आगाज़ है, शुरुआत है, जब इसका अंजाम है तो हमें हमारे महबूब की और ज़्यादा ज़हानत और ख़ूबसूरती का पता लगेगा। अगला शेर है, चश्मक मेरी बहसत पे है क्या हज़रत नासे, तर्ज निगाह चश्म फसू साज तो देखो। मोमिन फरमा रहे हैं कि हज़रत नासे यानी नसीहत करने वाले जो हम मोमिन को नसीहत कर रहे हैं, उनसे कह रहे हैं कि आप हमारी दीवानगी की वजह से क्या रंजिश रख रहे हैं, जो आप हमें मतलब इश्कबाजी से रोक रहे हो, आपको हमें से रंजिश है कोई। हकीकत तो यह है कि जब आप मेरे महबूब की जादू भरी नशीली आंखें देखेंगे तो फिर आप नसीहत करना और तंज करना भूल जाएंगे और उनकी आंखों में खो जाएंगे। यानी नसीहत करने वाले जो नसीहत करने वाला है, जो मोमिन को समझा रहे हैं कि आप इश्क गिरी में, इश्कबाजी में अपना वक्त ज़ाया ना करें, बल्कि अपनी ज़िंदगी खुशगवारी से गुजारे। तो उस ना से जो नसीहत करने वाला उसी को जो है मोमिन उसी के ऊपर कह रहे हैं कि आपने शायद हमारे महबूब को नहीं देखा, वो इतना हसीन और ख़ूबसूरत और जादू भरी नशीली आँखों वाला हो कि आप भी उसको देख लेंगे तो तंज करना भूल जाओगे और उसकी आँखों में खो जाओगे। तो इश्किया शायरी को इसमें बिल्कुल बहुत ज़्यादा अहमियत देते हुए शेर में उन्होंने फरमाया है। अगला शेर है, अरबाब हवस हार के भी जान पर खेले, कमतालई आशिक ज़बाज तो देखो। जिस तरह अहले हवस यानी लालची किस्म के लोग, अहले हवस जो है वो बोलते हैं लालची किस्म के लोग, जिसे अपने मकसद को पाने के लिए जान तक की बाजी लगा देते हैं। अगरचा वो बाजी हार गए, अब इससे ज़्यादा एक आशिक की कम नसीबी और क्या हो गई। कम ताले बोलते हैं कम नसीबी को, बदकिस्मती को। वो जान की बाजी तो लगा रहे हैं लेकिन इसकी कामयाबी नहीं मिल पा रही है, तो इसकी बदकिस्मती काबिल रहम है। यानी लालची लोग जो होते हैं वो
اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دیتے ہیں۔ تو ان کی قسمت کی وجہ سے یا بد نصیبی کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ جان کی بازی لگا دے لیکن کامیابی نہیں ملے، تو اسی پر طنز کرتے ہوئے جو ہے مومن فرما رہے ہیں کہ ہم بھی جو ہے جان کی بازی لگا دیں گے، چاہے کامیابی ہمیں ملے یا نہ ملے، یہ ہم اپنی بدقسمتی مان لیں گے۔ اگلا شعر ہے: مجلس میں تم اغیار کو دزدیدہ نگاہ سے، منظور ہے نپا نہ رہے گا راز تو دیکھو۔ دزدیدہ بولتے ہیں چرا لیتے ہیں کسی چیز کو، چرائی ہوئی، اور نپا یعنی چھپا ہوا۔ اپنے محبوب کو خبردار کرتے ہوئے مومن فرما رہے ہیں کہ تم مجلس میں ہمارے علاوہ دوسرے لوگوں کو چوری چوری چپکے دیکھتے رہتے ہوں، اور خوش رہو اور اس بات کی امید بھی رکھو کہ تمہارے یہ عمل کوئی نہ دیکھے تو سن لو، تمہارے عاشق تو تمہارے ہر عمل پر نظر رکھتے ہیں، اس لیے تمہاری یہ عادت صحیح نہیں ہے کہ اس کسی اور سے اور آنکھیں کسی اور سے ملاؤ۔ تو یہ اپنے محبوب کی محبوب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا محبوب جب محفل میں ہوتا ہے تو وہ دیکھتا کسی اور کو ہے اور کسی اور کو کرتا ہے، تو یہ بات کسی سچے عاشق سے چھپی ہوئی نہیں ہوتی کہ اس کے محبوب کیا حرکت کر رہا ہے۔ تو اس میں اپنے محبوب کی جو ہے تو محبوب کی اس عادت کی طرف اشارہ کیا ہے جو دو راہ رکھتی ہے، یعنی عشق کسی اور سے کہتی ہے، نظر کسی اور سے ملاتی ہے۔ اگلا شعر ہے: اس غیرت ناہید کی ہر تان ہے دیپک، شعلہ سا لپک جائے ہے آواز تو دیکھو۔ ناہید ایک طرح کا جو مطلب محبت کرنے والے لوگوں کے لیے ایک دیوی کے مانند ہے، اور دیپک ایک راگ ہوتا ہے جو کسی سنگیت یعنی موسیقی سے تعلق رکھنے والا۔ تو اس میں مومن فرما رہے ہیں کہ اس حسن اور محبت کی دیوی یعنی ناہید جو نہایت شرمیلی ہے، یعنی اپنے محبوب سے اس کو تشبیہ دیا ہے، اس کی ہر تان یعنی اس کی آواز، اور دیپک کی جو ایک موسیقی کی جو آواز نکلتی ہے اس سے اپنے محبوب کی جو ہے آواز سے تشبیہ دی ہے، ایک راگ کی طرح ہے جو ایک اپنے اندر ایک زبردست تاثیر رکھتی ہے، یعنی کہ آواز بڑی دلکش ہے۔ کل ملا کے اس شعر میں مومن نے اپنے محبوب کو ناہید یعنی حسن اور محبت کی دیوی سے تشبیہ دی ہے، اور اس کی آواز کو جو ہے اس کو دیپک کی راگ سے تشبیہ دی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اس کو سن لے وہ اس پر جو ہے فدا ہو جائے۔ اگلا شعر ہے: دے پاکی دامن کو گواہی میرے آنسو، اس یوسف بے درد کا اعزاز تو دیکھو۔ یہ تلمی کا شعر ہے کیونکہ اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ تلمی کا شعر اس کو کہتے ہیں جس میں کسی قصے، واقعے، حدیث، قرآن کسی کی طرف جو ہے داستان کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، وہ تلمی کا شعر ہوتا ہے۔ تو اس شعر میں حضرت یوسف کے بارے میں جو ہے قصے کے بارے میں اشارہ کیا گیا ہے۔ شاعر فرما رہے ہیں کہ جس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی ان کے دامن نے دی تھی، اس طرح سے میری پاک دامنی کی گواہی میرے آنسو دے رہے ہیں، لیکن ہمارا بے درد محبوب ہم کو تختہ مشق بنائے ہوئے ہیں، یہی اس بے درد کا اعزاز ہے، یعنی اس میں ہمیں جو ہے ہمارا محبوب جو ہے ہمارے آنسوؤں کی قیمت کو نہیں سمجھ رہا ہے کہ ہم اس سے کتنی محبت کرتے ہیں، اور ہمارے آنسوؤں کو جو ہے وہ مذاق میں لے رہا ہے۔ جس طرح حضرت یوسف کی پاک دامنی کا گواہی جو ہے دی گئی تھی، اسی طرح ہمارے آنسو ہماری پاک دامنی کی گواہی دے رہے ہیں۔ حضرت یوسف اور زلیخا کے عشق کی داستان کی طرف میں اشارہ کیا گیا ہے۔ آخر شعر ہے مقطع کا شعر ہے: جنت میں بھی مومن نہ ملا ہاتھ بتوں سے، جور ازل تفرقہ پرواز تو دیکھو۔ بہت اچھا شعر ہے۔ مومن کہہ رہے ہیں کہ موت سے بھی نالا ہے کہ اسی موت نے ہم کو ہمارے محبوب سے جدا کر دیا، کیونکہ اس کا کام ہی جدائی کا، نہیں جب موت آ جاتی ہے تو موت کے بعد آدمی مر کر جو ہے جنت یا جہنم میں چلا جاتا ہے، تو اس موت نے
ہمارے محبوب سے ہم کو جدا کر دیا، اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اب اگر جنت میں ہماری ملاقات محبوب سے ہوتی ہے تو وہاں پر بھی وہ ہاتھ ملانے سے کترا رہے ہیں، کیونکہ تفرقہ ڈالنے والی موت کا خطرہ ہے، اس لیے احتیاط برت رہے ہیں۔ یعنی فرق موت نے جو ہے جنت میں بھی جو ہے ہمارے محبوب کے اور ہمارے بیچ میں ایک فرق پیدا کر دیا ہے، اس لیے ہمارا محبوب جو ہے اب تو یہاں اپنے محبوب کے لیے آیا ہے کہ اپنا محبوب جو ہے جنت میں بھی ہاتھ ملانے سے ہم سے کترا رہا ہے۔ تو یہ جو کترانے جو تفرقہ پیدا کیا ہے، فرق پیدا کیا ہے، وہ اس موت نے پیدا کیا ہے، جبکہ ہم دنیا کے اندر اپنے محبوب سے مل لیتے تھے، لیکن اب جنت میں جو ہے اپنا محبوب ہم سے ملنے سے کترا رہا ہے۔ تو یہ مومن کی غزل نمبر 4 پوری ہوئی۔ اگلے ویڈیو میں ہم مومن کی غزل نمبر 5 جو ہمارے نصاب کی آخری غزل ہے کا مطالعہ کریں گے، اس کا جائزہ لیں گے۔ شکریہ ناظرین۔